اللہ پاک نے قرآن کریم میں نبیوں کے واقعات بتائے اللہ پاک نے قرآن کریم میں جن سے اللہ پاک راضی ہوا ان کے واقعات بتائے یہ تو انسانوں کی بات ہے اللہ پاک نے جانوروں کی بھی واقعات بتائے آپ نے سنا ہے سلمان علیہ السلام کا واقعہ کہ ایک چھوٹی کا واقعہ اللہ پاک نے اس چھوٹی کے نام سے سورت نازل فرما دی سورہ نمل نمل بولتے ہیں عربی میں چھوٹی کو اللہ پاک کو اس چوٹی کی ادا اتنی پسند آئی کیا کہہ رہی تھی وہ چوٹی وہ چوٹی کہہ رہی تھی اپنے دیگر چوٹیوں سے کہ یہاں سے سائٹ میں ہو جاؤ اس راستے میں سے سائٹ میں ہو جاؤ سلیمان کا لشکر آ رہا ہے ایسا نہ ہو اس کے پاؤں کے نیچے آ کر ہم مر جائیں تم سائیڈ میں ہو جاؤ راستہ چھوڑ دو سلیمان کو نہیں پتا کہ ہم یہاں پر ہیں وہ تو اللہ کا نبی ہے اور وہ تو انسان ہے ہم تو چھوٹے سے ہیں ہم تو اس کو دکھیں گے بھی نہیں وہ تو انجانے میں یعنی نہ چاہتے ہوئے بھی ہم پر سے گزر جائیں گے اے چوٹیو راستہ چھوڑ دو اور سلیمان کو گزرنے دو اللہ پاک نے اس چوٹی کی بھی سن لی اللہ پاک نے اس چوٹی کتنی چھوٹی سی ہوتی ہے چوٹی کتنی چھوٹی سی ہوتی ہے غور سے دیکھو تو دیکھتی ہے جس کی نظر کمزور ہو اس کو تو دیکھے گی بھی نہیں غور سے دیکھو تو چیوٹی دیکھتی ہے اب ذرا سوچیں چیوٹی خود کتنی چھوٹی ہے اس کی زبان کتنی چھوٹی ہوگی اور اس کی آواز کتنی ہلکی ہوگی اللہ پاک نے اس آواز کو بھی سن لیا اللہ پاک نے اس چھوٹی سی چھوٹی سی ذات اس کی آواز اس کو بھی سن لیا اللہ پاک تو ایسے سننے والے ہیں ہے کوئی ایسا سننے والا ہے کوئی ایسا تو اللہ پاک کو اس چیوٹی کی ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ پاک نے قیامت تک کے لیے اس چیوٹی کا ذکر قرآن میں کر دیا تو اللہ پاک ایسی محبت کرتے ہیں یہاں تک کہ اللہ تعالی نے چیوٹی کا ذکر کیا مکڑی کا ذکر کیا گھوڑوں کا ذکر کیا اونٹوں کا ذکر کیا پتنی کن کن چیزوں کا اللہ پاک نے قرآن میں کیوں ذکر کیا تاکہ انسانوں کو سمجھانے کے لیے مچھر کا ذکر بھی کیا مچھر کا ذکر بھی کیا مچھر, بھی کیا مچھر انسانوں کی نظر میں سب سے حقیر مخلوق ہے یہاں تک کہ کان کے پاس آجائے جائے تو بن بناتا ہے اتنا چھوٹا ہے لیکن کان کے پاس آجائے جائے تو فوراں آواز آ جاتی ہے فوراں آواز آ جاتی ہے کاٹ کے بھاگ جائے تو فوراں تکلیف ہو جاتی ہے اس مچھر کا ذکر بھی کیا کیا ذکر کیا کہ جب بادشاہ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا حضرت ابراہیم علیہ السلام چالیس دن تک آگ میں رہے اللہ پاک نے اس آگ کو بھی گلزار کر دیا اس آگ کو بھی ٹھنڈا کر دیا وہ آگ بھی جنت بن گئی وہ آگ بھی جنت بن گئی یہ آگ کس کے حکم سے جلاتی ہے اللہ کے حکم سے جلاتی ہے آگ جلانے میں اللہ کے حکم کی محتاج ہے آگ خود نہیں جلاتی اللہ کا حکم ہوتا ہے تو جلاتی ہے اللہ پاک نے سمجھانے کے لیے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ کہ دیکھو ذرا ابراہیم کو جب بادشاہ نمرود نے اس آگ کے اندر ڈالا اور اتنی گہری آگ کہ اوپر سے کوئی پرندہ بھی نہیں گزر سکتا تھا کئی سالوں تک تو لکڑیاں جمع کی تھی کئی سالوں تک تو اس کو جلانے کے لیے مٹی کا تیل پیٹرول یہ جمع کیا تھا کہ بہت زیادہ بڑی تعداد میں آگ ہو اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھیکنے کی باری آئی تو اب پھیکے کیسے ہیں قریب جائیں تو آگ میں جل جائیں گے خود ہی انہوں نے ایک غلیل کی طرح ایک توپ بنائی جس طرح توپ کے اندر گولے کو بساتے ہیں پھر کھیچ کے مارتے ہیں اس طرح اس دور میں انہوں نے ایک توپ بنائی اس توپ کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو باندھا اور مازے سے کے انہوں نے اس آگ کے اندر ڈالا اب جیسے ہی وہ آگ کے اندر جا رہے ہیں ایک طرف بارش کا فرشتہ آ گیا. ایک طرف بارش کا فرشتہ آ گیا آ کر کہنے لگا اے اللہ کے خلیل اے اللہ کے دوست اگر آپ حکم دیں تو میں اس آگ کو بارش کر کے بھجا دوں اور دوسرا فرشتہ آ گیا اے اے اللہ کے خلیل آپ کیا کہتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تم خود آئے ہو یا اللہ نے تمہیں بھیجا ہے تم خود آئے ہو یا اللہ نے تمہیں بھیجا ہے ایسی محبت تھی اللہ سے ان کو ڈائریکٹ ایسی محبت تھی ان سے پوچھ رہے خدا آئے ہو اللہ نے بھیجا ہے انہوں نے کہا ہم اللہ سے اجازت لے کر خود آئے ہیں اللہ سے اجازت لے کر خود آئے ہیں اللہ نے نہیں بھیجا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اللہ مجھے دیکھ رہا ہے وہ اللہ میری خود حفاظت کرے گا حسب اللہ ونعم الوکیل حسب ع میرا مددگار ڈائریکٹ اللہ ہے اتنا کہنا تھا اللہ پاک نے ڈائریکٹ آپ کو حکم دے دیا و سلامن علی ابراہیم کل یا نا رکونی و سلامن علی, علی ابراہیم اے آگ اے آگ میرے خلیل پر ٹھنڈی ہو جا اے آگ میرے خلیل پر راحت والی ہو جائے جنت والی بن جا وہ آگ بھجی نہیں وہ آگ جل رہی ہے وہ آگ بجھی نہیں جل رہی ہے آگ کی خاصیت کو اللہ پاک نے ایئر کنڈیشن بنا دیا ایسا ایئر کنڈیشن بنا دیا کہ دنیا کا ایئر کنڈیشن بھی کیا ہوگا وہ ایسا ایئر کنڈیشن جو بغیر بجلی کے چل رہا ہے آگ کے اندر چل رہا ہے کسی نے ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ اے اللہ کے خلیل آپ کی دنیا میں زندگی کے سب سے سے اچھے اچھے دن دن کون سے گزرے دنیا میں آپ نے اچھے دن کب گزارے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, کیا کہ میں نے اپنی زندگی کے سب سے اچھے دن آگ کے اندر گزارے کہاں گزارے آگ کے اندر گزارے اس پوچھنے والے نے کہا آگ کے اندر کیسے گزارے اس نے ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ جس وقت میں آگ میں تھا جس وقت میں آگ میں تھا روزانہ اللہ پاک مجھے اپنا دیدار کراتے تھے جس وقت میں آگ میں تھا روزانہ اللہ پاک جنت سے منو سلوہ کے کھانے میرے پاس بھیجا کرتے تھے جس وقت میں جنت میں تھا اللہ پاک مجھ سے باتیں کیا کرتے تھے تو وہ دن میری زندگی کے سب سے اچھے دن تھے تو میرے عزیزوں اللہ پاک نے قرآن کریم کے اندر بہت سارے واقعات اسی لیے بیان کیے ہیں تاکہ انسانوں کو اس سے عبرت حاصل ہو تاکہ انسانوں کو یہ یقین آ جائے کہ تم تو ابھی پیدا ہوئے ہو تم تو ابھی دنیا میں آئے ہو تم تو کوئی بیس سال پہلے آیا ہے کوئی تیس سال پہلے آیا ہے کوئی چالیس سال پہلے آیا ہے کوئی پچاس سال پہلے آیا ہے تم سے پہلے بڑے بڑے آئے تم سے پہلے بڑے بڑے آئے بڑے بڑے طاقتور آئے بڑے بڑے دماغ والے آئے بڑے, بڑے پیسے والے آئے, بڑے بڑی طاقتوں والے آئے آئے بڑی طاقتوں تیسی طاقتیں کہ ان درختوں کو اکھاڑ کے پھینک دیا کرتے تھے ایسے ایسے طاقتور کہ تم تو صرف چھے فٹ کے بھی نہیں ہو وہ ساٹھ ساٹھ فٹ کے ہوا کرتے تھے وہ ساٹھ ساٹھ فٹ کے ہوا کرتے تھے وہ بھی دنیا میں نہیں رہ سکے وہ بھی دنیا میں نہیں بس سکے ان کو بھی موت نے پکڑ لیا تو اے انسانوں تم کس بات کی گھمنڈ میں بیٹھے ہو تم کس بات سے تم کو اللہ پاک سے کس نے دھوکے میں ڈالا ہوا ہے یقیناً شیطان نے دھوکے میں ڈالا ہوا درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں